کا سوال کا اطلاعات آپ کو جو نظر آ رہا ہے وہ درست نہیں ہے. اصل بات یہ میں کہتا ہوں کہ ہم نے ان کے ساتھ جنگ نہیں کرنی. یہ نہیں ہے کہ ہم نے ان کو کہہ دینا کہ ہم چلے جاؤ یہاں سے, دفع ہو جاؤ. نکال دیا ان کو, کیوبا نے نکالا ان کو, ایران نے نکالا ان کو, 444 دن ان کا گراؤ کر دیا انہوں نے. کیا کر لیا امریکہ نے ایران کا؟ دیکھیں میں جو آپ کو سجیسٹ کر رہا ہوں کہ جب تک آپ موبلائزیشن نہیں کر لیتے اس وقت آپ کو یہ مصائب رہیں گے. جب موبلائزیشن ہوتی ہے تو ایک چھٹانک بھر کا کیوبا 55 ایئر سے ان کے سینے کے اوپر مونگ ڈال رہا ہے, کچھ بھی نہیں کر سکتے. ایک چھوٹا سا خوراک میں جو خود کفیل نہیں ہے نارتھ کوریا آئے دن ان کو تڑی دیتا ہے. دیکھیں دو ماڈل ہیں ہمارے سامنے امریکہ کے ساتھ ڈیل کرنے کے. ایک سرنڈر اور اپیزمنٹ کا ماڈل جو ہم نے 9/11 کے بعد پرویز مشرف نے فالو کیا اور قوم کو فروخت کر دیا, بہت سستا فروخت کیا اور آپ اس کے نتائج بھگت رہے. دوسرا ماڈل ہے ڈیفائنس اینڈ ڈیٹرنس کا جو ایران نے فالو کیا ہوا ہے.